ماشاءاللہ جی آپ دیکھیں کیسا نظر آ رہا ہے یہاں، رکھا ہے یار دوسری بار لگ گیا یار چپکا کے لگا دو چاچو ماشاء اللہ صدقہ جاریہ محمد۔ السلام علیکم جی، کیسے امید کرتا ہوں ٹھیک ہوں گے، میں بھی ٹھیک ہوں الحمد للہ آپ کی دعا سے۔ ہمارا ولاگ ہو چکا ہے اسٹارٹ، صبح والا رہنا ہمارے ساتھ جانا کہ میں جو ہے سبسکرائب لائک شیئر اچھے سے کمنٹ۔ ماشاء اللہ جی الحمد للہ صبح کا جو ہے نا سلام جمعہ المبارک سب بہن بھائیوں کو، سب میرے دیکھنے والے بھی ان کو جمعہ مبارک۔ ٹھیک ہے تو آج ماشاء اللہ جمعہ کا دن ہے، بہت اچھا وی آئی پی، اچھا وی آئی پی دن جمعہ کا ہے، تو آج ماشاء اللہ آج جمعہ بھی پڑھیں گے اور جو ہے نا سب بہن بھائیوں کے لیے دعا بھی کریں گے، دل خوش کریں گے، تو دل بھی خوش ہوگا آج جمعہ پڑھنے پڑھ کے نا، بہت بڑی خوشی ہوگی۔ تو ابھی ابھی ہم نے ماشاء اللہ ناشتہ کیا ہے چائے پاپے کے ساتھ، تو ادھر بیٹھ کے یہ دیکھیں اس منجے پہ، تو یہ دیکھیں پیالی اور جو ہے نا رکھی ہوئی ہے کپ، جو ہے نا کپ اور پیالی ادھر رکھی ہوئی ہے۔ اور میں کل جو ہے نا سلمان کو میں نے ایک اچھا وی آئی پی سرپرائز دیا تھا، تو آج اس کے اوپر نا وہ اسکول جا رہا ہے، تو دیکھتے ہیں کہ کیا ویوز بنتا ہے، کیسے لگتا ہے۔ یہ دیکھیں انہوں نے بستہ جو ہے نا پیچھے سے رکھ دیا اور سائیکل کو صبح صبح کپڑا کچڑا لگا کے نا بالکل اوکے کر کے، ابھی جو ہے نا ناشتہ کرے گا، ناشتہ کر کے پھر سکول چلا جائے گا۔ اپنا کنزا باجی عمیر صاحب باجی آپ ادھر بیٹھ کے ناشتہ کرتی ہو، اچھا واہ جی واہ، ادھر گلی میں بیٹھتی ہو ہیں، جیسے وہ بیٹھی ہے گندی کنڈلی بیٹھی ہے۔ ہاں جی خان صاحب کیسا لگا میرا سرپرائز آپ کو ہیں؟ بہت اچھا، ہاں چائے پاپے کھاؤ اور سکول نکلو ٹھیک ہے، ورنہ آج آ رہا ہے بس پھر جو ہے نا دھماکہ ہو جائے گا۔ ٹھیک ہے اب کوئی بہانہ تو نہیں ہے، کوئی بہانہ نہیں، اب ایک دن بھی سکول نہ چکے ٹھیک ہے، ہاں میں اس لیے میں نے آپ کو لے کے دیا ہے، تو اب سکول نہیں چکانا بس، اور محنت سے ساتھ پڑھنا بھی ہے بس جانے آنے کا۔ سزاوت کملیاں دی تیری کرائیں تے جانے نساں، سزاوت کملیاں دی تیری کرائیں تے جانے نساں، بیجے تونی پئی وے سان دی شکر تے کھنڈ وے سان۔ السلام علیکم، ہیلو ہیلو، یہ کیا تھا بیٹے کہ مارے آنی میرے چاہتے پاپے دے، ہیلو آواز کٹی تے نہیں پی ہے ہیں سنگل کیا نہیں مسئلہ ویور، آج جو ہے نا ہمارے واٹس ایپ کا مسئلہ ہو گیا ہے، نہ وائس آ رہی ہے نہ جا رہی ہے، نہ کوئی کال ہو رہی ہے نہ کچھ بھی، بالکل ایسے لگتا ہے کہ بند ہوا ہو رہا ہے، لیکن نیٹ بھی ہے بالکل ہر شے اوکے چل رہی ہے، لیکن کال اور جو ہے نا وائس شیئر کچھ بھی نہیں آ جا رہی، تو یہ مسئلہ ہوا کھڑا ہے، تو آج ہمیں بہت بڑی پریشانی بن گئی ہے، کیونکہ واٹس ایپ پہ نا بہت ہمارے کام ہوتے ہیں، کرنے پڑتے ہیں، سولو کرنے پڑتے ہیں، تو اس لیے نا آج پتہ نہیں کوئی واٹس ایپ کا رولا ہے یا نیٹ کا رولا ہے یا کوئی مسئلہ ہے، ہر واٹس ایپ پہ آل پاکستان میں ہے، پتہ نہیں ہمارا ہے کیا مسئلہ ہوگا، لقمان کا بھی ایسا ہے۔ تو آج نا السلام علیکم سر، محمد اسلام ہے، اسلام کا جواب دینا چاہیے، لائن پہ جاؤ، لائن پہ کیا کتا ہے لائن، آواز نہیں آ رہی، لائن پہ جاؤ، کیڑی لائن لگی کھڑی ہے، سائیکل تے، سائیکل تے، سائیکل پہ جاؤں، ہاں لائن پہ، اچھا چلو بھائی میری وائف نے کہا ہے کہ چلو لائن پہ جاؤ، میں ابھی لائن پہ جا رہا ہوں، دو چار منٹ کے بعد ملتا ہوں ٹھیک ہے، ابھی میں لائن لگ لوں کیونکہ میری جو ہے نا آج سزا بول چکی ہے، لائن پہ جاؤ، انشاءاللہ لائن پہ جاؤں گا، تو ادھر جتنے میں آدھا گھنٹہ ہوگا، دس منٹ ہوں گے، جتنی ہو سزا ہوگی تو پھر جو ہے نا یہ بھگتا ہوں گا، بھگتا کے پھر واپس آ جاؤں گا۔ کنزا باجی جو ہے نا یہ دیکھے کھا رہی ہے چائے پاپے، اچھی سونی لگ رہی ہے، ببلی لگ رہی ہے، ببلی سونی سونی، چائے پاپے کھا رہی ہو، ہاں رج کے کھایا کرو رج کے ٹھیک ہے، ہاں ماشاء اللہ۔ تو کہاں لائن لگی ہوئی ہے، میں ادھر جاؤں، باہر باہر، کس کی لائن لگی ہوئی ہے، کوئی لائن میں کھڑا ہے، لقمان لائن میں کھڑا ہے، ہاں جی اچھا ٹھیک ہے سر، ہم بھی چل رہے ہیں لائن میں ٹھیک ہے،
تھینک یو سو مچ. اچھا جی لائن پہ چلتے ہیں. ہاں لقمان کتنی لائن بچی ہوئی ہے؟ باہر لائن لگی ہوئی ہے پتہ نہیں کس چیز کی. مجھ کو انہوں نے کہا کہ لائن پہ ہو جاؤ. میں لائن پہ چڑھو. جی جی آپ روز ہم رکھتے تھے آپ نہیں رکھتے تھے. آپ اپنا کام کرو جو کر رہے ہو ٹھیک ہے. ابو کو میں نے کہہ دیا ہے. میں نے کہا کہ آپ نا اپنا کام کر کے چلے جا رہا کرو. ہم اپنا کام کریں گے. ہمارا کام جو ہے نا ہم اپنا ذمہ داری کے ساتھ کریں گے. گائے کو پانی پلائیں گے, گائے کا گھاس لے آئیں گے, گائے کا پٹھے شٹھے بڈھیں گے اور ٹوکا کریں گے ڈالیں گے. یہ ہمارا کام ہے کیسے. بالکل ہاں. تو پتہ نہیں کتنے دن دیر میں لائن لگتی ہے, کتنے دیر کتنے منٹ ہمیں بھگتنے پڑے گی لائن. کس چیز کی لائن پتہ نہیں. صحیح میری وائف نے کہا لائن لگ جاؤ. میں نے کہا ٹھیک ہے ابھی لائن لگا ہوا ہوں. ہاں جی کتنے منٹ میں بھگ جائے گی لائن؟ اب واپس آ جاؤں؟ پھر لیٹ پہنچ گیا ہوں. اب آ جاؤں؟ اچھا ماشاء شکر ہے لائن میں میں لگ کے واپس آ گیا ہوں. اب جو ہے نا کچھ ملے گا مجھے؟ کچھ ملے گا؟ کچھ بھی نہیں ملے گا. آپ لیٹ پہنچے ہو کچھ بھی نہیں ملے گا. اب میں لیٹ پہنچ گیا ہوں لائن میں لیٹ آیا ہوں ادھر کھانے پینے کے لیے لیٹ آیا ہوں. اچھا ٹھیک ہے اوکے. سر جی الحمد للہ کافی دیر کے بعد ہم نے گھاس خاص چاس جو ہے نا اٹھا لیا ہے اور اکٹھا کر کے نا یہ دیکھیں ابھی پگھروں پانی کھڑے ہیں. گرمی بھی بہت ہے آج جو ہے نا بہت گرمی ہے. یہ دیکھیں ہوا بھی نہیں گھل رہی اور موسم کی صورتحال چیک کریں فل گرمی ہے فل ہیوی گرمی ہے. تو اس لیے نا میں نے کہا کہ کچھ پنکھا چلا کے نا ہوا لگوا لیتے ہیں. لیکن کام ہمارا جو ہے نا بہت سارا بکھرا پڑا ہے وہ بھی ہم نے کرنا ہے. تو آج میں نے سوچا کہ اس پردے کی نا لے جاؤں درزی کے پاس. ان کی جو سیٹنگ کروانی ہے سیٹنگ کروا کے لے آؤں اور آج پردے لگائیں گے انشاءاللہ. تو ابھی ان کو لے کے جا رہا ہوں بائک لیتا ہوں. اور ایک اور بھی کام ہے چھوٹا سا وہ بھی میں نے کرنا ہے. وہ ادھر جا کے پہلے چاچو سے پوچھوں گا پھر جو ہے نا وہ کروں گا. وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گا کیونکہ کافی واہ واہ دن ہو گئے ہیں. تو وہ ہمارے پہ ذمہ داری ہے ان کو ہم نے ان کو پورا کرنا ہے. تو ابھی چلتے ہیں ادھر پھر جو ہے نا چاچو کو ملتے ہیں ان سے کہتے ہیں کہ کام وہ کر کے. آج جمعہ بھی ہے جمعہ بھی پڑھنا ہے کیونکہ ٹائم ہو جائے گا جمعہ کا پھر جمعہ پڑھیں گے. تو پہلے میں نے کہا اس کو نا لے جاؤں ان کو تھوڑا سا اس کا کام ہے لے کے کر کے واپس آ جاؤں. اور رسی بھی لینی ہے جو ہم اس دروازے میں لگائیں گے رسی اور کل ادھر بھی لگائیں گے اور جو ہے نا اس ونڈو کو بھی لگائیں گے پردہ انشاءاللہ. تو اس پیٹی کا ابھی کپڑا ہم نے جو دروازے والا کپڑا تھا نا وہ کپڑا ہم نے پیٹی پہ ڈال دیا بھول کے. تو وہ ہم نے نکال لیا ہے. آج انشاءاللہ پیٹی پہ کپڑا ماشاءاللہ بالکل اوکے کر کے ڈالیں گے اور پردے بھی لگائیں گے. باقی جو کام ہے آپ بھابھی سے پوچھیں گے کہ وہ بھی اپنا پردے شرد سیٹ کروا دیے تو ان کو کہیں گے کہ آپ بھی کروا لیں آپ کو لگا دیں. تو باقی جو ہے آپ کے ساتھ آگے شیئر کریں گے. جو کام میں نے اہم کرنا ہے وہ آپ کے ساتھ آگے شیئر کروں گا ٹھیک ہے. ابھی چلتا ہوں میں بائک کو. میں نے ابھی کپڑا شپڑا لگا کے بالکل اوکے کر کے کھڑا دیا ہے. ابھی یہ لے کے چلتا ہوں ان کو سیٹ کروانا ہے ٹھیک ہے. گیٹ دروازہ بند کرتے ہیں پھر چلتے ہیں. چلو جی اپنی بائک کو میں نے کپڑا شپڑا لگا کے بالکل اوکے کر دیا صاف ستھرا کر دیا اور جانے کی تیاری کر رہا تھا. تو بھابھی نے سنیہا دے دیا کہ جاؤ اپنے جو ہے نا گھاس اٹھا کے آؤ اپنے اندر سے. تو وہ ادھر جاتا ہوں گھاس اٹھا کے واپس آ جاؤں گا پھر جاؤں گا ٹھیک ہے. تو ابھی ادھر چلتا ہوں بعد میں جو ہے نا میں جو کام جا رہا تھا وہ کام بعد میں جاؤں گا انشاءاللہ. یہ ادھر پہنچ چکے ہیں جہاں ہم نے جانا تھا. بائک میں نے ادھر کھڑی کر دیا ہے اور یہ لیتے ہیں سیمنٹ. تو کافی دن ہو گئے ہیں ہم نے اس مدرسے میں جن کے لڑکیاں پڑھتی ہیں اس مدرسے میں. تو کافی دن واہ واہ دن ہو گئے ہیں. ہم نے جو ہے نا ادھر نلکا لگوایا تھا تو ان کی ہم نے پلیٹ لگوانی تھی یہ صاحب نے بھیجا تھا. تو ہم بہت سارے مصروف ہو گئے تھے اوپر سے میری شادی آ گئی اور جو ہے نا میں ادھر مصروف ہو گیا اور چاچو بھی بہت سارے مصروف ہو گئے تھے. تو ہم نے پلیٹ لگانی تھی آج انشاءاللہ پلیٹ لگا کے جائیں گے. ماشاءاللہ نلکا یہ کھڑا ہے چالو ہے ماشاءاللہ. چاچو چالو ہے نا نلکا ماشاءاللہ چلائیں نا. یہ دیکھیں ہاں استعمال بھی ہو رہا ہے. یہ دیکھیں لڑکیوں کا مدرسہ ہے اور یہ جو ہے نا میں نے میرے پہ ذمہ داری تھی یہ میں نے ضرور لازمن کرنا تھا. تو یہ آج میں یہ ذمہ داری جو ہے نا
پوری کرنے آیا ہوں. چاچو ادھر لگا دیں, ادھر لگاتے ہیں, اوپر لگا دیتے ہیں. ہاں ادھر لگا دیں, ادھر تو سیٹ نہیں ہو رہی. کھاڈا جی ماشاء اللہ پہلے انہوں نے باندھا ہوا تھا تو ہم نے آ کے نل کا لگا دیا, تو ابھی ماشاء اللہ انہوں نے کہا کھاڈا اوپر نہیں کرنا, ہم نہ ادھر سے لگا رہے ہیں تختی. یہ دیکھیں نل کا جو ہے نا اس سیٹ پہ کھڑا ہے, اور دعا بھی کرتے ہیں ادھر ہم لگا دیتے ہیں تختی. ٹھیک ہے بناتے ہیں. ہاں جی بنا کے لگا دو. یہ دیکھیں آپ ہی, ہم نے یہ نل کا لگوایا تھا مدرسے میں, تو یہ ماشاء اللہ چالو بھی ہے, اور کھرا جو ہے نا پہلے بنا ہوا تھا, اور نالی یہ دیکھیں سامنے جا رہی ہے, پانی بہ جاتا ہے. تو انہوں نے کہا کھرا نہیں باندھنا, نل کا صرف لگا دیں. تو ماشاء اللہ ہم نے نل کا لگا دیا ان کو, تو ابھی آپ کی جو ہے نا جو کام کرنا تھا تختی کا وہ آج لگانے آئے ہیں, تو دعا بھی کروائیں گے. اور چاچو جتنی لڑکیاں پڑھتی ہیں نا ان کو ایک بار دعا کرا لینا, جس کا نام اوپر تختے پہ لکھا ہوا ہے اوپر, ٹھیک ہے؟ تو ان کے لیے بہت ساری دعا کروا دینا, اور ہم بھی دعا کریں گے انشاءاللہ, پھر اللہ پاک خیر کرے گا آگے. ہیں اس دن ہم نے ماشاءاللہ نل کا لگوایا تھا تو ہم نہ مصروف ہو گئے تھے, میری اوپر سے میری شادی ہو گئی, اور شادی کے بعد کچھ معاملات تو ایسے ہو گئے تھے ہم ادھر نہیں آ پائے, تو پھر جو ہے نا ہمارے مساط کی شادی ہو گئی, پھر ان کا کام ان کو بھاگ دوڑ کرنا, تو اس لیے نا ہمیں بہت ساری لیٹ ہو گئی. اس بات کے لیے میں اس آپ سے معذرت کرتا ہوں جس نے جو ہے نا یہ نل کا لگوایا, اور کافی دیر کے بعد ہم نا ان کی تختی لگوا رہے ہیں, لیکن ان اس لیے نا اس آپ سے ہم معذرت کرتے ہیں, لیکن آج ماشاء اللہ ان کا کام مکمل ختم کر رہے ہیں. کیسے چاچو؟ میں نے گیا اس چاچو کو لے آیا, میں نے کہا چلو جو ہم نے مدرسے میں نل کا لگایا تھا نا ان کی ہم نے تختی نہیں لگوائی, آج نہ ان کی تختی لگوا کے آتے ہیں. ماشاء اللہ انشاء اللہ جو ابھی جو ہے نا تختی لگاتے ہیں پھر چلتے ہیں واپس گھر. تو اہم کام جو ہے نا ہمارا یہ تھا. کیسے چاچو؟ پریشانی بہت بنی ہوئی تھی. یہ دیکھیں سامنے نل کا لگا کھڑا. ہاں ایک بار پہلے آئے تھے چھٹی, وہ اس دن چھٹی تھی, لیکن مدرسے کے جو بڑے تھے ان کے پاس چابی تھی, وہ گھر نہیں تھے. ایسے ہاں جی بالکل لگا دو, ادھر چپکا کے لگا دو. ہلدی پیے تھوڑا سا نا اس کو سپورٹ نہیں ہے, ایسے چپک جائے گی بالکل. اس کو کچھ نہ کہے بعد میں لگائیں گے, کپڑا لگا دیں گے صاف صاف بالکل. حال اس کو کچھ نہ کہے, حال اس کو چپکا دے. تو ماشاء اللہ ادھر لگا رہے ہیں تختی, کیونکہ ادھر نلکے کے قریب نا پشتی کچھ کم تھی, تو اس لیے میں نے کہا ادھر لگا دو, کیونکہ جو تھوڑا سا فرق ہے وہ نلکا کھڑا ہے ماشاء اللہ, اور ہم ادھر لگا رہے ہیں. کیا کر چاچو؟ ماشاء اللہ صدقہ جاریہ محمد جمشید علی اکاوش یوٹیوب دا نشان ہے اکاوش منشی امر ولاگ. ٹھیک ہے بالکل اوکے ہو گیا چاچو. تو یہ نا اتنے سے تھوڑا سا کام تھا, لیکن ذمہ داری بہت تھی. آپ جو ہے نا دعا کریں پھر چلیں, دعا کریں ادھر. بسم اللہ اللہم صلی اللہ محمد وعلی آل محمد وعلی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. محمد رسول اللہ ماشاء اللہ آپ ہی, ہم نے اپنی ذمہ داری مکمل کر دیے, تختی بھی لگا دیے, اور نل کا ماشاء اللہ وہ چل رہا ہے سامنے, وہ ماشاء اللہ چل رہا ہے ٹھیک ہے نا مدرسے میں. تو سب لڑکیاں نا بالکل اوکے ہو کے تو اپنا کام پانی شانی پیتی ہیں اور ہاتھ منہ دھوتی ہیں بالکل. تو اب نا ادھر سے ہماری ذمہ داری ختم چاچو, آگے جو ہے نا ہم اپنی ذمہ داری جو ہے نا خود سنبھالیں گے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے اوکے. الحمد للہ اس نلکے کی تختی لگا کے ہم واپس آ گئے ہیں, لیکن یہ جو ہے نا ہم نے سیٹ کروانا تھا پردے. سلمان بھائی ادھر آ, تھوڑی سی نا آپ نے کیمرہ مین کرنی ہے, تو میں نے جو ہے نا اس پردے کھولتا ہوں, جو ان کی میں نے لوڑیاں بلوائی ہیں نا وہ آپ بہن بھائی کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. اور جو ہے نا یہ میں نے رسی لی ہے جو ادھر ہم لگائیں گے. ٹھیک ہے یہ رسی ہو گئی, اور یہ میں نے دردی کو دیا, دردی کو میں نے کہا کہ اس کو نا بنا کے دے, بارڈر جو ہے نا بارڈر صحیح ہونا چاہیے, اور جو ہے نا انہوں نے بنا کے دیا ہے. یہ ہے یہ جو ہم نے بنوایا ہے, یہ دیکھیں یہ والا یہ جو نیفا
یہ نیفا جو ہے نا انہوں نے اس یہ ہم نے بنایا, اس میں رسی ڈالیں گے, رسی ڈال کے پھر ہم نا اپنا پردہ شروع کرتے ہیں لگاتے ہیں. ٹھیک ہے, ابھی کھانا کھاتے ہیں جا کے, جس نے کھانا کھانا ہو کے ہمارے ساتھ کھا سکتا ہے. یہ تو ہے ونڈو کا, اور یہ جو ہے نا یہ دوسرا جو ہے نا یہ ہے دروازے کا پردہ. ہاں جی, یہ بھی بالکل ویسے ہے, مطلب بالکل ویسے ہے لیکن ہے لمبا. جیسے وہ جیسے بارڈر بارڈر ہے نا, میں نے کھڑا بارڈر لگایا ہے. کھڑے بارڈر اچھے لگتے ہیں, بہت سونے لگتے ہیں. ٹھیک ہے, ہاں جی, آپ کو شیئر کرتا ہوں, دکھاتا ہوں. یہ دیکھیں, یہ جو ہے نا ماشاء اللہ ونڈو کا ایسے کھڑا بارڈر ہے, اور جو ہے نا یہ دروازے کا بھی کھڑا بارڈر ہے. مجھے بہت زیادہ لگ رہے ہیں, اتنے ہوتے ہیں اس ناپ میں, ایسے ایسے اتنا. ہاں اتنا ہی ہوتے ہیں. چلو ٹھیک ہے, بالکل اوکے ہو گیا. پہلے چلتے ہیں روٹی کھانا کھاتے ہیں, کھانے کے بعد جو ہے نا یہ پردے لگے ہیں. کیسے لگائے ہیں ہم, جب لگائیں گے نا پھر آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. ابھی کھانا کھاتے ہیں, جس نے کھانا کھانا چلے. سلمان بھائی تو کھانا بن گیا ہے؟ ہاں کھانا بن گیا. آپ کی وائی فائی کھا رہی ہے؟ اچھا جی, وائی فائی میری کھا رہی ہے, اس کو بھوک لگی ہوگی. تو بات یہ ہے کہ یہ بھی ان کا بھی پنکھا آج فٹ ہو گیا, یہ والا نہیں, یہ والا نہیں, پیچھا سے سوچ ہے یہ والا پنکھا پھر نیا لگوانا پڑے گا. اس کو بھی لے کے جانا پڑے گا, ان کا پنکھا لگوانا پڑے گا. اگر یہ نہیں چلتا نا, یہ ہماری فریج نہیں چلتی. چلو کوئی مسئلہ نہیں, اللہ پاک خیر کرے گا, یہ بھی بنوا لیں گے. گرمی کافی ہے, چلتے ہیں ادھر کھانا کھاتے ہیں. کھانے کے بعد ملتے ہیں, جس نے کھانا کھانا ہے دیکھتے ہیں کیا کیا بنا ہوا ہے کھانا. اوکے سر, یہ اندر پہنچ چکے ہیں جہاں کھانا ملے گا ہمیں, کھانے والے روم میں. تو پوچھتے ہیں آج امی نے جو ہے نا آج کیا بنایا ہے, اور میری وائف نے ماشاء اللہ آج جو ہے نا بہت بڑی ریسیپی بنائی ہے انہوں نے, الحمد للہ. تو امی بھی کھا رہی ہے ماشاء اللہ, آج ہم بھی کھائیں گے. تو ہاں کھا لیا کھانا, میرے لیے ایک منٹ بھی نہیں روک سکتی. میں جب آیا ہوا تھا تو ایک منٹ رک جاتی, کٹھے ہی کھا لیتے. بس ابھی آیا ہوا تھا تو مجھے تھوڑا سا کام بھول گیا تھا, جیسے آپ کہتے ہو مجھے یہ بھول گیا وہ بھول گیا, تو تھوڑا سا کام مجھے بھول گیا تھا. ادھر آپ کے پردے سیٹ کروائے تو پھر جو نا ادھر گیا, رسی لے آیا. تو باقی جو نا لقمان بھائی کو نا میں کھانا کھا لوں, لقمان بھائی ساتھ ہوگا, آپ پردے لگا دیں کمرے کے. ٹھیک ہے ان شاء اللہ. اور آپ ہی کو بلایا ہے؟ آپ نے کپڑے دھونے جا رہی ہیں, مجھے پتا تھا آپ پردے لگا دیں. آپ نہیں آنے بہت پتا ہے, چادر کو کپڑے چپڑے نہیں دھونے دیتے, وہ بور پہ کپڑے نہیں دھونے دیتے. انہوں نے کہا 50 روپے آئے لیں گے, جتنا کپڑے ہوں گے 50 روپے. ٹھیک ہے, تو کہاں جا رہے ہو آپ؟ ہیلو یار, کہاں جا رہے ہو؟ مہربانی کرو اور ادھر پردے لگائیں, پھر میں بھی دھاؤں گا آپ بھی آئیں. ٹھیک ہے, نہیں بور باندھ نہیں ہوگا. تو چلیں روٹی دیں, کھانا تو دیں, نہ کھاؤں آج. دکھائیں مجھے کیا چیز بنائی ہے آج. مرچی کی ریسیپی, ویسے گھی ڈالا ہے؟ ہاں جی. اتنے نقصان آپ نے کیوں کر دیا گھی ڈال کے؟ تڑکا لگا کے پھر لسی ڈال کے یہ بھی بنا دیا. اچھا, آپ نے کھایا ہے؟ میں نے تو کب سے کھا لیا, آپ تو آئے بھی نہیں تھے اس وقت. چلو ٹھیک ہے, ابھی کھانا کھاتے ہیں. ویور جس نے کھانا ہے ساتھ میں مرچی چٹنی بھنی ہوئی, اور بیچ میں لسی ڈالی ہوئی, اور تندور کی روٹی, اور گھی دیسی گھیو کے ساتھ مکھی ہوئی. جس نے کھانا ہے جلدی جلدی آ کے ہمارے ساتھ کھا سکتا ہے. ہم تو کھا رہے ہیں, کھانے کے بعد آپ کے ساتھ شیئر کریں گے جو جو کام کریں گے. ٹھیک ہے, اوکے اوکے. کر اچھا جی, الحمد للہ باہر کی ساری سیٹنگ ہم نے کر لی ہے. تو میں نے رسی ناپ کی تھی, تو ادھر آیا ہے ایک, ادھر ایک جو ہے نا ادھر آتا ہے. تو ادھر میں نے کھو کے میں نے کاٹ کے لگا دوں. ہاں بالکل, رسی باندھیں گے نا, ادھر رسی باندھیں گے, رسی پھر پردے کے اندر ڈالیں گے. ہاں چلے, آج تک ہم نے لگایا نہیں ہے, تو پہلی بار لگا رہے ہیں. ہمیں بتائیے گا جو جنہوں نے لگائے ہوئے ہیں
ارے بہن بھائیو ہمیں یہ سمجھ نہیں آ رہی جو یہ پردہ جو ہے نا اگر یہ ان کا سیدھا پاسا جو ہے نا بہر کرنا چاہیے کمرے کے جا الٹا پاسا جو ہے نا بہر کرنا چاہیے یہ میں سلمان سے پوچھ رہا ہوں آج تک لگائے نہیں ہیں تو یہ ہمیں سمجھ نہیں آ رہی کون سا پاسا جو ہے نا بہر ہونا چاہیے اور کون سا پاسا جو ہے نا اندر ہونا چاہیے یہ کومنٹ میں ضرور بتائیے گا تو ابھی ہم لگا رہے ہیں تو ورنہ پھر کھولیں گے پھر دوسرے طرح لگائیں گے سلمان بھائی کیسے لگائیں ابھی نہیں لگائیں نہیں ابھی لگاتے ہیں میری بات سنا ابھی لگاتے ہیں کہ سیدھا پاسا جو ہے نا بہر کرتے ہیں پوٹھا پاسا جو ہے نا اندر کرتے ہیں نہیں ہم نے یہ دیکھیں میری بات سنیں اگر یہ ونڈو ہے نا یہ ونڈو ہم اس کا جو ہے نا سیدھا پاسا جو ہے نا بہر پرلی سائڈ پہ کر دیں تو الٹا غلط لگے گا الٹا پاسا باہر کرنا ہے الٹا پاسا جو ہے الٹا پاسا جو ہے نا پھر گندا لگے گا یعنی کہ گندا لگے گا یار جب ہم کھڑکی بند کریں گا ٹھیک ہے تو آگے سے بارڈر نظر آئے نا ادھر سے اندر سے بہ تو نہیں نظر آ گئے ان کے بات سنو جب پردہ لگائیں گے نا تو اس طرح سے الٹا ہوگا ٹھیک ہے اس طرح سے صحیح ہوگا ٹھیک ہے جب ادھر لگائیں گے نا ویسے بند ہو جائیں پردہ ادھر لگنا ہے بند ہو پتا تو کل میں نے ماشاء اللہ لگا دیا ایک کل وہ کھڑا ہے ایک کل وہ کھڑا ہے تو میری بات سن اگر ہم یوٹیوب پہ سرچ مار کے پوچھ لیں ہاں پوچھ لیں چلو بھائی جان یوٹیوب سے پوچھتے ہیں کہ وہ کیا کہتا ہے سیدھا پاسا بہر ہونا چاہیے یا اندر ہونا چاہیے ٹھیک ہے آپ کو جس نے لگائے ہوں گے ان کو سمجھ آ گئی ہوگی لیکن نیو بندے کو ہمیں جیسے نیو ہے نا ماشاء اللہ ابھی جو ہے نا ہم نے رسی ڈال دی ہے تو ان کو باندھتے ہیں یہ جو سیدھا پاسا ہے نا ایک تو یہ ہے یعنی کہ بیک سائڈ یہ دیکھ یہ دکھائی دے یہ ہے بیک سائڈ اور یہ جو ہے نا اوپن سائڈ یعنی کہ سیدھا پاسا سیدھا پاسا جس کام کہتے ہیں تو ہم لگا رہے ہیں اندر اندر لے پاس ہم نے لگانا ہے بہر تھوڑا لگانا ہے تو ہم ایسے لگائیں گے کہ دروازہ ہو گیا بند تو اس طرح لگائیں گے اس طرح یہ کیسے ایسے لگے گا ہاں کیونکہ اندر لے پاس ہے نا اگر ہم بہت لگاتے بہت تو ویسے ہوتا نہیں پڑتا ہوتا تو اندر ہے تو اس طرح لگا رہے ہیں کہ اگر ہم دے دیں نا بیک بہت بالی سائڈ پہ نا ہمارا ڈیزائن صاف نظر آیا ہے ٹھیک ہے چلو ٹھیک ہے اوکے کرتے ہیں تو آپ نے ضرور بتانا ہے کومنٹ میں جو کیسے بنا لگاتے ہیں ہم تو پہلی بار لگا رہے ہیں بسم اللہ ہمارے ہمت کرو منشی اوکے ہے ہاں جی اس پردے کو تھوڑا سا اٹھاؤ تھوڑا سا ادھر ان پر وزن نہ دے تھوڑا سا اٹھاؤ ٹھیک ہے ادھر تک تو کیل نہ نکل آئے اوکے ہو گیا نہیں اکھڑے گا یار سیمنٹ میں لگا ہے اوکے چھوڑ دے بس
ماشاءاللہ دروازے کا پردہ ہم نے اوکے کر دیا ہے, ابھی جو ہے نا ونڈو کا پردہ لگائیں گے, تو ادھر سے نا ہمیں دوسری کاٹنی پڑے گی. وہ لگاتے ہیں پینٹو کے ساتھ, تو ہمارے دیہات میں جو لگاتے ہیں نا وہ لگاتے ہیں اپنا رسیوں کے ساتھ. کیسے یہ رسی بن, ہاں جی کیسے سلمان بھائی, ہاں ویسے تو ان کو نا کاٹنا چاہیے, ان کو کاٹتے ہیں ادھر. ہاں جی واہ جی واہ, لکھو لیا ہے ماشاء اللہ جی. آپ دیکھیں کیسا نظر آ رہا ہے, ہم نا کنڈی دیتے ہیں پہلے کیونکہ دروازہ بند کر دو یار, بند کر دو. ماشاءاللہ جی کیسے نظر آ رہا ہے پردہ, بہت اچھا ہے یار. اوکے نظر آ رہا ہے نا, ہاں جی. تو ابھی جو ہے نا ونڈو کا دروازہ پردہ لگاتے ہیں, ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے, بس ان کو جو ہے نا یہ اوکے ہو گیا ماشاء اللہ. ٹھیک ہے جی, کوئی ان میں نا کوئی فرق نہیں, اگر ہم ایک سائڈ پہ کرتے نا ایسے ہم کرتے ہیں ایسے. یہ جو ہے نا ایک سائڈ پہ ہو گیا اوکے, کیونکہ میں نے اس سائڈ پہ اس لیے کیا ہے کہ یہ نا پھر ہمیں تنگ نہ کرے, ٹینشن نہ دے. ٹھیک ہے, یہ جو ہے نا ایک سائڈ پہ ڈال دیا, دروازہ کھول دیا. اگر ہمیں پردہ ڈالنا پڑتا ہے تو پھر ہم ایسے کریں گے اوکے. وہ بھی ایسے ہوتے ہیں, پائپ والے بھی ایسے ہوتے ہیں, لیکن ہم نے ماشاء اللہ ایسے بنایا ہے, کوئی ٹینشن نہیں ہے, کوئی فرق نہیں ہے. ٹھیک ہے, ہم پھر ایسے کر دیتے ہیں ہو گیا ہے. ابھی جو ہے نا ونڈو کا لگاتے ہیں. ابھی جو ہے نا ونڈو کا جو ہے ایک کلنا ہم نے لگا دیا ہے, تو دوسرا کلنا لگاتے ہیں. اوپر لگانا کچھ اور پنکھے کو کرتے ہیں ادھر. ہاں ہاں بالکل, تھوڑا سا نیچے. ہاں جی مزاق کر رکھا ہے یار, دوسری بار لگ گیا یار. میرا نوٹا جو ہے نا کالا دھو کے آپ کہتے ہیں مزاق کر رکھا ہے. واہ جی واہ, نہیں لگانا ہے اب. اب ٹھیک ہے, مضبوط ہے, لیکن مضبوط ہوگا. میں کہتا ہوں کہ کل کل تو پھر نہ کٹ جائے, ہیں نہیں, اس لیے مضبوط لگا رہا ہوں. یہ بھی مضبوط ہے, وہ بھی مضبوط ہے. اب رسی پڑتا جو ہے نا ادھر ڈالتے ہیں, رسی ڈالتے ہیں پردے میں, بعد میں جو ہے نا اوپر لگاتے ہیں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. وہ لائٹ نہیں کری, نہیں ہم تو کیا ہوتا ہے. الحمد للہ یہ دیکھیں ونڈو کا میں نے پردہ بھی لگا دیا, لیکن بہت گرمی ہے, یہ دیکھیں گھبرو پاڑی کھڑا ہوں,
اور جو ہے نا ماشاء اللہ دروازے کا بھی میں نے پردہ لگا دیا. آپ دیکھیں کیسے لوک آ رہی ہے ماشاء اللہ بہت اچھی. ہاں جی ماشاء اللہ. میں روز سوچ رہا تھا میں نے کہا کہ کیسے کروں گا یہ کیسے کروں گا, آج میں نے خود کر لیا ماشاء اللہ. دیکھیں ونڈو میں بھی پردہ لگا لیا اور دروازے میں بھی پردہ لگا لیا. باقی جو ہے نا سولہ بیٹی اور جو ہے نا الماریاں یہ سیٹنگ جو ہے نا ان شاء اللہ کال کریں گے. تو یہ دیکھیں ہمارے جو ہے نا کمرے کے پردے کیسے لگے, اگر اچھے لگے ویڈیو کو لائک شیئر اچھے کمنٹ کر دینا اور بیل آئکن کو بٹن کو نہ بھولیے گا دبانا. ٹھیک ہے تو ابھی ادھر ویڈیو میری مکمل ہو چکی ہے, ملے بھی ناچ ملو گے.